بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. تمام مومنین سے گزارش ہے کہ فرش اعلیٰ پر تشریف لے آئیں. مجلس اعزاز کا باقاعدہ آغاز ہوا چاہتا ہے. بار دیگر صلوات. بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. وقار دین پیمبر حسین جانتے ہیں. وقار دین پیمبر حسین جانتے ہیں. رضائے خالق اکبر حسین جانتے ہیں. اور کہاں پہ صبر کہاں تیغ آزمانا ہے. مزاج فاتح خیبر حسین جانتے ہیں. بقائے دین پیمبر حسین جانتے ہیں. اور ہمیں حسین حسین جانتے ہیں. بقائے دین پیمبر حسین جانتے ہیں. اور چلا تھا شام کے لشکر سے ہر یہ کہتا ہوا کہ چلا تھا شام کے لشکر سے ہر یہ کہتا ہوا. ارے بنے گا کیسے مقدر حسین جانتے ہیں. اور مولا عباس علیہ السلام کے لیے کہ پائے ویغا اکبر حسین جانتے ہیں. کہ فرشتے قبر میں ریحان کچھ نہ بولے
بول سکے فرشتے قبر میرے ہانے کچھ نہ بول سکے جو میں نے کہہ دیا اٹھ کر حسین جانتے ہیں وقار دین پیمبر حسین بر محمد والے محمد بلند تر صلوات برائے تاجیل امام زمانہ علیہ السلام با آواز بلند تر صلوات ذکر ہے در سے گھر سجا امام آتے ہیں ذکر حیدر سے کہ ان کو زہرا سلام کرتی ہیں ان کو زہرا ارے غم شبیر جو مناتے ہیں ذکر حیدر سے کہ جو اٹھاتے ہیں کہ جو اٹھاتے ہیں پرچم عباس کہ جو اٹھاتے ہیں پرچم عباس ارے وہی جنت میں گھر بناتے ہیں ذکر حیدر سے اور ان کو کھانے میں لطف آتا ہے ان کو کھانے میں لطف ارے نظر مولا جو کہہ کے کھاتے ہیں ذکر حیدر سے اور مجھ پہ واجب عزیز ان کی ثنا کہ مجھ پہ واجب عزیز ان کی ثنا کہ جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں ذکر حیدر سے گھر سجاتے ہیں اور ہاں یقین ہے امام آتے ہیں ذکر حیدر بار دیگر صلوات برائے تاجیل امام زمان علیہ السلام بلند تر صلوات مصائب کے دو شیر مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں میرا وعدہ ہوا پورا نانا میرا وعدہ ہوا پورا میرا وعدہ ہوا پورا نانا میرا وعدہ ہوا پورا مینوں کے سنا پر ہوں میرا وعدہ ہوا پورا نانا میرا وعدہ ہوا پورا نانا دیکھو نواسا کہاں آ گیا نانا دیکھو نواسا کہاں آ گیا میں نے کرب و بلا کو محلہ کیا ہوں میرا آج
خاکے شفا بن گیا، میں نے بچپن کا وعدہ وفا کر دیا، میرا وعدہ ہوا پورا نانا، میرا وعدہ ہوا پورا۔ اپنے نانا سے کہہ رہے ہیں مولا حسین کہ دین و قرآن بچے تھے رکابہ بچا، تا قیامت رہے گی اذان کی صدا، مدرسہ بن گئی جسے کربلا، ہائے نانا مگر میرا گھر نہ رہا، میرا وعدہ ہوا پورا نانا، میرا وعدہ ہوا پورا۔ میرے نانا وہ دلہا وہ کم سن جوان، ایسے روندا گیا دشت میں علماں، اپنے بیٹے کو پہچان پائی نما، اس کی دلہن نے خود توڑ دی چوڑیاں، میرا وعدہ ہوا پورا۔ میرے نانا سکینہ کا ہم دیکھیے، عمر اتنی سی اتنے ستم دیکھیے، جلتی ریتی پہ اس کے قدم دیکھیے، کتنے مجبور ہیں آج ہم دیکھیے، میرا وعدہ ہوا پورا نانا، میرا وعدہ ہوا پورا۔ ارے ہاں وہ اصغر جو صغرا کی تھی زندگی، جس کی خاطر وہ بیمار بچی میری، چھوٹے چھوٹے سے کرتے جو سیتی رہی، اس کا خون اپنے چہرے پہ مل کے ابھی، میرا وعدہ ہوا پورا۔ کہ شام ریحان و سرور جو ڈھلنے لگی، شام ریحان و سرور جو ڈھلنے لگی، سر سے شبیر کے یہ صدا آتی تھی، اے بہن اب یہاں سے قیادت تیری، میرے وعدے کی خاطر ضروری ہوئی، میرا وعدہ ہوا پورا نانا، میرا وعدہ ہوا پورا۔ مینوں کے سنا پر ہوں، میرا وعدہ ہوا پورا۔ بردی گڑھ صلوات محمد۔ آخری کلام پیش کر رہا ہوں مولا امام زمانہ علیہ السلام کے لیے۔ آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ میرے ساتھ مل کر دعا کریں، جس کو اپنے مولا سے محبت ہے میرے ساتھ مل کر دعا کریں۔ اے ماں میں زمان آپ کا منتظر ہے یہ جہاں، بس ایک بار، بس ایک بار۔ اے وقت کے حسین آبا جاؤ ایک بار، ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار، کہ جلوہ کرے جہاں میں امام فلک وقار، ہو جائے پھر سے 313 کا اب شمار۔ ارے چمکے افق بطول کے پھر نور کردگار، صدیوں کے بعد ختم ہو مولا کا انتظار، آئے نکل کے پردہ غیب سے ذوالفقار، ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار۔ اور مومنین کے لیے جملہ اپنے لیے بھی کہ غیبت کا پردہ ان کے اٹھانے کے بعد بھی، ارے علم و عمل سے دل کو سجانے کے بعد بھی، مولا کا ساتھ دینا ہے آنے کے بعد بھی، جانا نہیں چراغ بجھانے کے بعد بھی، ناصر ہے کون کون یہ ہونا ہے پھر شمار، ہو جائے ختم
ختم فاطمہ زہرا کا انتظار، بس ایک بار دین خدا کو بچائیے، بس ایک بار امن و اماں ساتھ لائیے، بس ایک بار پردہ غیبت اٹھائیے، دادی کا روزہ کرتا ہے فریاد آئیے، پھر جنت البقیع میں آ جائے گی بہار، ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار۔ اور مکتب پیش کر رہا ہوں کہ ہے مقصد حیات یہی خاص و عام کا، ارے اٹکا ہوا ہے سینے میں دم اس غلام کا، پورا ہو خواب نصرت شاہ انام کا، بس ایک بار دیکھ لوں چہرہ امام کا، پھر اس کے بعد مشکلیں آئے کمر ہزار، ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار، بس ایک بار، بس ایک بار، بس ایک بار، بس ایک بار، بار دیگر صلوات۔